فیصل آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر لاسٹ سال ہائی اسکول اینڈ کالج فیصل آباد میں یوم دفاع کے حوالے سے ایک خوبصورت تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس تقریب میں طلبہ اور اساتذہ نے مہمانوں کا پرتپاک استقبال کیا۔ اس باوقار تعلیمی ادارے کے پرنسپل ریورنڈ برادر ساجد بشیر، سیکٹر کوآرڈینیٹر پاکستان نے بطور مہمان خصوصی اور مہمانان گرامی وائس پرنسپل نوید آصف، ریورنڈ برادر روبن یونس، میڈم روبی جانسن، مس ثنا وقار، مس فردوس اور دیگر موجودین نے تقریب میں شرکت کی۔ ملک کا دفاع کرنے والے شہدا اور بہادر سپاہیوں کے لیے فاتحہ خوانی کی گئی۔ پروگرام میں تقاریر، پریزنٹیشن، شاعری اور حبی الوطنی کے گیت پیش کیے گئے، جس نے حاضرین کو فخر اور جذبات سے بھر دیا اور یوم دفاع کی اہمیت کو اجاگر کیا۔ پرنسپل ریورنڈ برادر ساجد بشیر نے طلبہ سے خطاب کرتے ہوئے نظم و ضبط، محنت اور ملک سے وفاداری کی اہمیت پر زور دیا۔ انہوں نے ان کی حوصلہ افزائی کی کہ وہ قوم کے ہیروز کے نقش قدم پر چلیں اور زندگی کے تمام شعبوں میں سربلندی کے لیے جدوجہد کریں۔ مجموعی طور پر یہ پروگرام غیر معمولی طور پر منظم اور شاندار کامیابی سے ہمکنار ہوا۔